السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ احمد بٹی آپ کی خدمت میں بہت افسوس کے ساتھ ایک خبر لے کر آیا ہوں، جس کے بارے میں میں آپ کو بتاتا چلوں. دریا ستلج کے جو تازہ ترین حالات ہیں، ہیڈ گنڈا سنگھ سے اس وقت پانی کا اخراج جو ہے وہ 2,02,795 کیوسک تک پہنچ چکا ہے. 10 بجے کی ابھی کی نیوز کی اپڈیٹ ہے، اور اس کا جو لیول ہے 22 فٹ سے ابو ہو چکا ہے. تو صورتحال بہت زیادہ خراب ہے. یہ ابھی کچھ ہی گھنٹوں میں یہ پانی سارا ہیڈ گنڈا سنگھ والا، ہیڈ سلیمان کی کے مقام پہ پہنچنے والا ہے، اور جو آس پاس کے علاقہ ہیں، دیہات ہیں، اور جو فصلیں ہیں وہ پوری کی پوری تباہ ہونے والی ہیں. جو کہ آس پاس کے لوگ رہنے والے ہیں، آس پاس کے جو گاؤں ہیں، میں ان سب سے اپیل کروں گا کہ وہ جلد سے جلد نقل مکانی کر جائیں، اپنے علاقے جو ہیں ان سے دوسرے علاقے میں شفٹ ہو جائیں، اپنے گھروں کو چھوڑ کے دوسرے علاقے میں چلے جائیں، اپنی جانوں کو بچائیں. کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے بہت ہی زیادہ تشویشناک ہے. دریا ستلج کی صورتحال الارمنگ ہے، اور جو پانی بھارت کی جانب سے چھوڑا گیا اس کا لیول بڑھ رہا ہے کل سے مسلسل، اور فٹ کے حساب سے بڑھ رہا ہے، ہر گھنٹے میں فٹ کے حساب سے اور انچز کے حساب سے پانی کا جو لیول اب انکریز ہو رہا ہے، اس کا جو فلو ہے وہ بہت ہی زیادہ ہے. تو آپ سب لوگ جو میرے دوست بھائی، جو میرے سبسکرائبر ہیں، کیونکہ میرا جو چینل ہے اس پہ موسٹلی جو ویڈیو ہیں یہ لیول ستلج ریور کے بارے میں، جو پچھلے دنوں میں سیلاب کے ریلیٹڈ چل رہا تھا، تو کافی زیادہ ویڈیو میں آپ کو لمحہ بلمحہ ادا کرتا رہا ہوں ہیر سلیمان کی. ابھی جو سچویشن ہے وہ